بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن وليك حجت ابن الحسن العسكري عليه السلام صلواتك عليه وعلى بيه في هذه الساعه وفي كل ساعه من ساعه الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعين تسكنه ورزقاتهم وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد واجل فرج آل محمد صلوات سفر طويل ہے راہ نجات چھوٹی ہے علی کا ذکر زیادہ حیات چھوٹی علی کو میں کیسے مولا کائنات کہوں میرا امام بڑا ہے کائنات چھوٹی تو اہل ہی نہیں تجھے سوغات کیا ملے پتھر ہے دل تیرا ذوق کرامات کیا ملے مولا علی سے مانگ کے مختار کل ہے وہ منگتوں سے مانگتا ہے تو خیرات کیا ملے اللہ تم سلامت رکھے ایک سطر اور پڑھی ہے علی سے بغض کو بسم اللہ بیٹا تو نے اصول سمجھا ہے واسبوں کو بھی گلشن کا پھول سمجھا ہے تیرے شعور سے بہتر ہے کافروں کا گمان جنہوں نے سوتے علی کو رسول سمجھا اتنی تعداد ہے اتنی آواز نہیں ذرا اونچی بسم اللہ کر اللہ تعالیٰ عرشان رنگ لاوے باہ جی دے بیٹے دے اللہ درجات بلند فرماوے دعائے منگنا میرا مولا سید نو صبر عطا امین تے اکھو یا سکتے میرا مالک سید نو صبر عطا مالک نعم البدل عطا تاکہ عزاداری حضلوم کربلا ماتمداری مشن شبیر جاری و ساتھ مولا شفاء کلی عطا فرما یہ بھی میرا پتر ہے غضنفر بھائی مبشر بھائی محمد سندہ شاگرد ہے میرے ہی ہویا میرا بیٹا شہزادہ بیٹا ہے یہ بھی اپنی مثال آپ ہے جناب چوکھا تھکانا مقصد نہیں وہ شہزادہ ممبر پہ آ کے بار بار آکھے حکم دی تعمیل ہے آکھو وہ سرکار عباس دی ہیں دو سطرہ پڑھ واللہ باللہ شبیر دے ممبر تے کھڑا دل میرا نہیں میں فضائل پڑھا بالکل بھی نہیں لیکن اس گل ایسی کی تھی تو میری مجبوری بن گئی چوکھا نہیں پڑھاں گا پڑھاں گا ایک کوشش فقط مجلس مکمل کرن واسطے یقیناً اسی سید دکھ شامل ہوئے جدو میں محرم پڑھے میں یاد ہو ملدا کرو بھائی جان گلدار بھائی تو بغیر کسی وقفے دے آنکھوں تے گل کریے کربلا دا میدان علی دا علی پتر عباس ساؤنڈ والے بھائی ایک واری ٹھیک کریے اس نوں جتھے ہی کربلا دا میدان علی دا علی پتر عباس تو علمہ والے مزمل علمہ والے چاند علمہ والے 900,000 نوں اپنا تعارف کرائے بولو تو صحیح غازی دی ذات تے اچھی سلوات پڑھو تو بادشاہ فرما رہے ہیں میں علی کا بیٹا دلیر ہوں میں علی کا بیٹا دلیر ہوں بیٹا دلیر ہوں میں علی کا بیٹا دلیر ہوں میں علی
ہیں جناب جڑے علم نو سلام کر دیو میرا ساتھ دینا بادشاہ فرما رہے میں علی کا بیٹا دلیر ہوں میں علی کا بیٹا دلیر ہوں اے حسین تیرا بچیر ہوں اے حسین تیرا بچیر ہوں تجھے کر کے مولا شکار دوں تجھے کر کے مولا شکار دوں اسی ذات پہ دل اداس ہے یہی تیرے غازی کی پیاس ہے ارماتمی بولے حد جا حیدری سارے مل کے بولے سیدہ ساتھ جا حیدری میں صدقے جا میں بادشاہ فرما رہے نہیں اسی بات پہ دل ادا سے ہے اسی بات پہ دل ادا سے ہے اسی بات پہ دل ادا سے ہے یہی تیرے غازی کی پیاس ہے تو کہے تو 900,000 مار دوں چوکے شعر نہیں پڑھنا ہے پڑھنا ایک کو شعر ہے سارے پڑھا قصیدہ بھی میں کل شروع کیتا ہے اور ہر جگہ نہیں پڑھیا کل دی مجالس سے صرف ایک یا دو مجالس سے پڑھے ہر جگہ نہیں پڑھے ہر بندے نو پتہ ہی نہیں میں سرکار عباس دا فضائل کس معیار تے جا کے پڑھ رہے ہیں ایک بندہ بولے میں تاوی رضیاں ملتان علیہ میرا ساتھ دے علمہ والا 900,000 دے پاس وے قدر او دنیا والو او دسا میں کونہ دنیا میں دست خدا ہوں میں سارے بھائی سارے حضور مال حیدری میں حسین سیاہ دیوں میں بادشاہ فرماری دنیا میں دیتے خدا ہوں میں دنیا میں دیتے خدا ہوں میں اور آج کا مرتضی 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 ہوں میں کیا کہنا جناب سارے بولو ان کی دراز ہوئے علمہ والا تنہوں سلامت رکھے سرکار فضل دا پاک بابا 900,000 دے پاس سوے کہتے ہو دنیا والو دنیا میں دستے خدا ہمیں دنیا میں دستے خدا ہمیں اور آج کا مرتضی ہمیں رب کو سجدے تو پھر کو پھر ملا وہ جو کبریا کا حجاب ہے اس فاطمہ کی دعا ہوں میں کہنا یار مگدا میں ایک دعا ہے ونجو شالا کربلا ہے مگدا میں ایک دعا ہے میرا اللہ کسی دا سیریا والا نہ مرے کیا کہہ جی میں پھر سونے ایک باری پھر سونے میرا اللہ شالا کہہ دا سیریا والا نہ مرے اگلی گل کرانتے ہائی کر لئی شام پہ ہوں دیئے
سيدنا مقان دینا آئیو چیلم دی مجلس ہے کوئی کیفیت محسوس کرے نا کیفیت میں اگلی دعا منگاں گا تیری ہائے میرے تک آوے سمجھاں گا آمین ہے میرا اللہ شاء اللہ کہیں دا سیرے والا نہ مرے ملتان علیہ ہائے کر میں اگلا لفظ آکھا میرا اللہ جے مرے ہو جے مرن تو پہلے ماں پیو مر جاوے او ماں پیو جیندہ نہیں ہوندا جنہ دا سیرے والا مر جاوے جس ویلے دا حاضر ہویا اس ویلے دا بار بار فیصل عباس میرے بھائی مومنین دا حکم ہے ماتمیہ دا حکم ہے کہ حسین دے سونے پتر دے تو جملے سنا شام پہ ہوندی ہے زندگی دا نہیں پتہ کہڑے موڑ تے مک جائے تو میں کوشش کردا کہ میں بی بی دے اس پتر دے تو دکھ سناوا لے داڑیاں پاوین پتراں کو ماں پیو کو ملدا چین بد نظراں تو محفوظ رویں دیندی دھیر دوے رب جانے کیویں جیندے کو بدیتا تلہلا نوکرا بابا نوکرا بابا نوکرا بڑا سونا استقبال کیتا ہی دو جملے نے مینوں اجازت دینا تے دو وین کرا حاضری مقصد آئی سیدہ حکم آئی تو جناب لمبا سفر کیتے تھوڑی زیارت واسطے اللہ بھائی نو صبر دے وے بیٹے دے درجات بلند فرماوے دور نزدیک جو دادار ہے انشاء اللہ کہیں دا کوئی ہووے کسی دا کوئی ہووے تے مکان آ دیندا ہے نا جی تسلیاں آ دیندا ہے داویں دی رات تو حسین فرمایا اکبر میرا دل جنگ تیرے تو شروع کرا بلدار بھائی تہجد گزار ہو میرے مالکاں دے عزادار ہو میں ایک جملہ آکھن لگا پیو دے قدمہ تے ہاتھ لا کے دے بابا جے تو آکھیں تے ہونے میدان چلا جا سید ایک جملہ اگلا انج کر کے آکھاں جی بابا ہائے میں سب کہہ جاؤں سارے آواز نہیں آئی شاید زبر باس پیاد ہے جین دے علی اکبر نو تال تات الحنق ولنی صرف حسین دا کم بھائی تسی شاید سارے دھیان نہیں کیتا میں بھائی آکھے آؤ تو ذرا دکھاواں جتھے میں پتر سمایا میں انہوں نے نال آیا تو انہوں نے سیرا چاہ کے آکھے ایو چھ مہینے پہلے ایو سیرا میں پوایا تو مڑ جڑے اتروں انہوں گیڑی نان سکتے ہیں سی مسلسل انہوں نے جاری ہیں میں ادا پتر دی موت پچا کے اس نو پھر بھی سجدہ کرنا ہے کم صرف حسین دا اور تاریخ پڑھ کے ویکھو نا تو علی اکبر دی موت ہوئی شہزاد علی اکبر نو برشی لگی تو پتر تو تھوڑی تڑپ دے پتر تو تھوڑی دور کھلو کے تے آپ حسین پہ دے اللہ جے تو آکھیں تے میں جا کے چالواں آئے ہائے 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 یہ کم صرف حسین دا سارے شامل ہو جاؤ تو میں وینڈ کر دا شبیر فرمایا اکبر تیرا ٹورنا سوکھا نہیں اجی او ماما ہیں جڑیاں انتظار پہیاں کر دیاں اکبر ماں آکھے اکبر دے بابا جی دی گل پہ کر دیا انہوں میں مل آیا کتھے ملے آدھے بابا جڑی رات گزری ہے توڑے حکم تے میں اور چاچا غازی پارا دے رہے ہم پارا دین دیاں دین دیاں چاچا غازی میرے تو ترکھٹ رو دا ایک واری میں پچھے گیا دوسری واری تیسری واری میں گیا تے غازی چاچا روندا کھڑا میں چاچے دے گالے جبائی پا کیا کہ تسی تے میرے بابے دی فوج دے جرنیل ہو تسی کیوں روندے ہو میرے پاسے میں کدن نو لکھ دے ڈر تو نہیں روندا تیری جوانی نو روندا میں شہادت نہیں پڑھنی میں دو گلنہ کرنی ہے اکبر تیرے جی صورت پھر دنیا تے نہیں آنی او خیمہ ایمان دا 18 سال ہو گئے او حد کول سدا دے او انتظار پہ کر دیئے تو سانو ماں سڑے اکبر دے بابا اس دن تو لے کے آج تائی میں چاچے دسیا جو اماں میرا چہرہ نہیں ویکھیا 11 شعبان المعظم تو
میرے ماں اس تو با جڑن دا پھپھی دے حوالے کیتا میرا چہرہ ہی نہیں ویکھیا تو میں چاچے نو آکھیا ایک گھر چران دیا چاچے میں دس تا سہی اما کیویں میرا چہرہ نہیں ویکھیا کوئی ہائے کرے میری سہن تیرے پتر دے دکھاں تے میں لب لکھاں تو میرے پاس ویکھ کے غازی آدا دلیل دینا ہے پرسوں دی گل ہے باقی بیبیاں نو تیری ماں پہ پوچھ دی آئی داڑھی سونی لگدی ہے شاباش اس دا مطلب ہے اس تیرا چہرہ نہیں ویکھیا اکبر او خیمہ ماں دا ایک واری ماں سٹ اکبر دے ماں دے خیمے تو پیچھے ہم یا وین بولن دے اللہ میں لٹی کے گیا تو خیمے دا مندر ہی میری ماں دے سر تے قرآن ہے آسمان دے پاس رہ کے دی اللہ اج تے مینوں اکبر ملا دے علی اکبر دے بابا دعا نہیں ہے مکی میں اد بندے تے رکھیا میں خیمہ میرا سلام مینوں اج یہ بھول گئی ہے ماں دا خیمہ پیچھے رہ گئے میں کہ نہیں ہے ماں جی میں تو Thank you.